अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं पारस जहां से। अरे भारत और नरेंद्र मोदी, तुम्हें समझाया भी था कि पंगा मत लेना, जहां हो वहीं रहो, रो चीखो चिल्लाओ और अपनी फौज से पूछो कि एलओसी के 400 किलोमीटर अंदर आकर 2 आतंकवादियों ने 26 टूरिस्ट आखिर कैसे मार दिए और मार कर AK-47 के साथ वो कहाँ गायब हो गए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर घुसने या किसी बुज़दिलाना कार्रवाई की हिम्मत ना करना। खैर, पाकिस्तान के अंदर घुसने की तो तुम्हारी हिम्मत नहीं हुई और ना औकात है, लेकिन तुमने अपने स्टैंड ऑफ मिसाइलों के ज़रिए एक महफूज मकाम पर बैठकर पाकिस्तान की शहरी आबादी को निशाना बना दिया और अब अपनी जनता को जिता रहे हो कि तुमने पहलगाम का बदला ले लिया। बेशर्मो, औरतों और बच्चों को मारकर कहते हो कि हमने बदला ले लिया। तौफ है तुम पर, तुम्हारी सरकार पर और तुम्हारे देश पर। अब बैठे रहो सर पकड़े, टीवी स्क्रीन्स पर चिल्ला चिल्ला कर तुम अपनी नाकामी छुपा रहे हो। इसीलिए मना किया था, फिर देख लिया ना हमारा जवाब। अपने 5 लड़ाका वर्तमान तबाह करवा लिए, इसीलिए राफेल लेकर आए थे। खुद भी जलील हुए, राफेल कंपनी और फ्रांस को भी जलील करवाया। राफेल के शेयर्स मार्केट में गिर चुके हैं। उनको भी वैसे क्या पता था कि वो अपने बेहतरीन वर्तमान किन बेवकूफ़ों के हवाले कर रहे हैं। भाई, जब चलाना नहीं आता तो क्यों चलाए। फिर अपना एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर भी तबाह करवा लिया और 6 महार यूनिट का बटालियन हेडक्वार्टर भी तबाह करवा लिया। और अब एलओसी पर मार खाने के बाद आप सफ़ेद झंडे लहरा रहे हैं। अभी रुको ज़रा, सब्र करो। पाकिस्तान का जवाब कहाँ पूरा हुआ है, ये तो महज एक रिटेलिएशन थी। अभी तो हमने तुम्हें एक डिस्प्रोपोर्शनेट जवाब देना है और वो ऐसा जवाब होगा कि तुम्हारी 7 नस्लें याद रखेंगी। अरे मोदी, ये क्या किया? पूरी दुनिया के सामने अपनी सेना बल्कि पूरे भारत का मुंह काला करा लिया। हर बार बुज़दिली से तारीकी में आते हो, वार करते हो और दुम दबाकर भाग जाते हो। हर बार मार खाते हो और पहले से बुरी तरह खाते हो। अहमको, तुम सिर्फ एक मुल्क से नहीं लड़ रहे हो, तुम एक नज़रिए से लड़ रहे हो। पाकिस्तान एक ज़मीन का टुकड़ा नहीं है, ये एक अकीदा है और अकीदे को ना तोप से दबाया जा सकता है ना किसी मिसाइल से। तुमने समझा था कि हम खामोश रहेंगे, तुमने समझा था कि एक आध हमले से तुम्हारी तस्कीन हो जाएगी और हम चुपचाप तमाशा देखेंगे। नहीं, ये पाकिस्तान है और ये मुख्तलिफ पाकिस्तान है। सुन लो, हम जंग नहीं चाहते, हमें लड़ाई पसंद नहीं, हमें अमन अजीज है, लेकिन अमन के नाम पर धौंस भाई नहीं, वो नहीं चलेगी। तुम्हारे मीडिया चैनल झूठ बोल रहे हैं, तुम्हारे एंकर्स चीख चीख कर सच को मस्क कर रहे हैं, तुम्हारे तज्जियाकार फेक नक्शों पर लकीरें खींचते रहते हैं। जब तुम हमारे बच्चों पर बम बरसाते हो तो हम हार नहीं मानते, हम गुस्से को जज्ब करके आग बनाते हैं। जब तुम हमें कमज़ोर समझते हो, हम तुम्हें दिखाते हैं कि कमज़ोर तुम हो, कि तुम्हें अमन भी धमकी में चाहिए और जंग भी टीवी पर। और तुम भूल गए कि हम वही कौम हैं जिनके शहीद जिंदा होते हैं और दुश्मन के जनरल गुमनाम। याद है ना, कारगिल की जंग में तुम्हारे ही एक ब्रिगेडियर MPS बाजवा ने पाकिस्तान की सरकार को कैप्टन कर्नल शेर खान के लिए पाकिस्तान के सबसे बड़े फौजी एजाज की सलाह दी थी। कम से कम तुमसे तो तुम्हारा वो ब्रिगेडियर ही गैरतमंद था जिसको मालूम था कि शेर खान ने क्या शेरी दिखाई है। लेकिन तुम इतने बेगैरत हो कि इंटरनेशनल मीडिया और ख़ुद तुम्हारे अखबार और टीवी चैनल्स तस्लीम कर रहे हैं कि इंडियन एयरफोर्स के 3 लड़ाका तैयारे एक ही रात में क्रैश हो गए। लेकिन ये तस्लीम करने से तुम इनकारी हो कि ये तैयारे पाकिस्तान ने गिराए हैं। जाहिर है भाई, तुम क्यों तस्लीम करोगे? शर्म से डूब मरने का मकाम जो है। ये सिर्फ एक जवाबी कार्रवाई नहीं थी, ये एक पैगाम था, एक पैगाम कि पाकिस्तान अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तुमने हमारे सब्र का इम्तहान लिया और हमने तुम्हें दिखा दिया जो तुमने कभी नहीं सोचा था। बहरहाल,
پاکستان نے اپنا جواب دے دیا ہے. انفارمیشن کے میدان میں تمہیں پہلے ہی ہم شکست دے چکے ہیں. سفارتی میدان میں بھی تم شکست کھا رہے تھے. دنیا کے کسی ملک نے یہ پہلگام کا ذمہ دار پاکستان کو نہیں ٹھہرایا تھا، بلکہ الٹا تمہیں کشیدگی ختم کرنے کے مشورے دے رہی تھی دنیا. لیکن تم نے اپنی جنتا میں اپنی یہ راجنیتی بچانے کی خاطر یہ احمقانہ قدم اٹھا لیا، تو اب دنیا پھر تم پر تھو تھو کر رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ، جس کی دوستی پر مودی کو بہت مان تھا، جے ڈی وینس، جسے تمہارے میڈیا نے بھارت کا داماد گھوشت کیا تھا، انہوں نے بھی بھارت کے حملے کو شرمناک قرار دیا ہے. چین نے تو مذمت کرنی ہی تھی. بتاؤ نا، بتاؤ ذرا دنیا کا کون سا ملک ہے جو اس وقت تمہاری حمایت کر رہا ہے؟ کیا روس نے کہا ہے کہ تم نے ٹھیک کیا؟ کیا ایران نے کہا ہے کہ تم نے ٹھیک کیا؟ کیا یورپی یونین کے کسی بھی ملک نے کہا کہ تم نے ٹھیک کیا؟ کیا برطانیہ نے تمہارے اس حملے کی حمایت کی؟ کیا ترکی، سعودی عرب، یو اے ای، قطر، عمان تمہارے ساتھ کھڑے ہیں؟ یہ سب کے سب ڈپلومیٹک لینگویج میں تم پر تھو تھو ہی کر رہے ہیں، تھوک رہے ہیں تم پہ. ایک ملک جو ڈٹ کر انڈیا کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ ہے اسرائیل. ظاہر ہے کہ ایک دہشت گرد، فرعون کی اولاد اور عورتوں اور بچوں کی نسل کشی کرنے والا درندہ ہی ایک دوسرے درندے کی کھل کر حمایت کر سکتا ہے. دہشت، وحشت، سفاکیت اور بربریت کا بار بار کھیل کھیل کر نہ جانے تمہاری نکمی مودی سرکار کیا سمجھنے لگی ہے. ہماری رفتار تمہاری سوچ سے زیادہ تیز ہے، ہمارے ارادے تمہاری توقع سے بھی زیادہ مضبوط ہیں اور ہمارے عزائم تمہاری نیت سے بھی زیادہ بلند ہیں. تو پھر اچھی طرح دیکھ لیا ہے نا کہ زمین ہو، آسمان ہو یا سمندر کی گہرائیاں، اب ہر جگہ آگ اور خاک ہی تمہارا استقبال کرے گی. اب پاکستان کی طرف سے منہ توڑ جواب ملنے کے بعد مودی کی تو اس وقت خوب دوڑیں لگی ہوئی ہیں. آج پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے بھی پاکستان کی تینوں افواج کو ہر جوابی اقدام کی مکمل آزادی دے دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب اب معاملہ یہاں پر رکے گا نہیں، بلکہ اگلا جواب جلد اور بھرپور دیا جائے گا انشاءاللہ. اب ذہنی بیمار مودی دنیا سے کہہ رہا ہے، مجھے بچاؤ، میری آتما رلنے والی ہے. سفارتی ذرائع کے مطابق بھارتی حکام نے عرب دنیا کے حکمرانوں سے رابطہ کر کے عرب دنیا سے پاکستان پر اثر و رسوخ استعمال کرنے کی درخواست کی ہے. سفارتی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارتی حکام کا کہنا ہے کہ عرب حکمران، خصوصاً یہ اماراتی حکام، کشیدگی کم کروائیں. اگر تم اتنے ہی بہادر ہو تو پھر یہ دنیا کی اس وقت منتیں کیوں کر رہے ہو؟ ہمارے جواب کا انتظار کرو نا. پھر جب ہم جواب دیں گے تو پھر تم ثبوت مانگتے ہو کہ کیا ثبوت ہے، آپ کی سورس کیا ہے. خیر، ثبوت تو تمہیں آج پورا انٹرنیشنل میڈیا دے رہا ہے. خود تمہارا میڈیا بتا رہا ہے کہ تمہارے لڑاکا طیارے کریش ہوئے ہیں. ارے بھائی، کیا کھلونا جہاز تھے جو ایک ہی رات میں خود بخود ہی کریش ہو گئے؟ خیر، اب تمہیں ثبوتوں کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. ابھی تک ہم نے صرف دفاعی رد عمل دیا ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ ایک ریٹیلیشن تھی. بھارت، تمہیں اس 13 لاکھ نکمی اور بیکار فوج کی ضرورت نہیں، ایک پروفیشنل، کوالٹی اور ٹرینڈ فوج کی ضرورت ہے. اور دیکھ لو کہ یہی وجہ ہے کہ تمہاری فوج لڑتی نہیں بلکہ بھاگ جاتی ہے. تاریخی کے بجائے یہ بھارت کے لیے تاریخی لمحات بنا دیتے ہیں. تو ابھی بھی سمجھ جاؤ، تم نے ایک حرکت کی اور ہم نے صرف ابھی اپنا ڈیفنس کیا ہے. جواب کا حق ہم محفوظ رکھتے ہیں اور ابھی تک ہم نے اپنی مرضی کا تو تمہیں جواب ہی نہیں دیا. اور جواب ہر میدان میں ہم ایسا دے سکتے ہیں کہ پھر تمہیں بولنے کے قابل بھی نہیں چھوڑیں گے. اور پاکستان اپنا ڈیٹرنس واپس قائم کرنے کے لیے ہندوستان کو جواب دے گا. یہ پہلگام جیسے واقعات تو تمہارے یہاں پر ہوتے ہی رہیں گے، لیکن ہم اس کو کھیل نہیں بننے دیں گے. اب پوری دنیا کے سمجھانے کے باوجود تم نے ہماری ریڈ لائن پار کی. ابھی تو ہم نے صرف دفاع کیا ہے، اب ہم تمہیں بتائیں گے کہ بدلہ کیا ہوتا ہے. یاد رکھو، تم جیو یا مرو، راکھ ہی تمہارا انجام ہے، چاہے تمہاری چتا کی ہو یا تمہاری زندہ لاش کی. اگر معصوم شہریوں پر وار کرو گے تو تمہارا کریا کرم زیادہ دور نہیں ہے. اب دنیا دیکھے گی کہ انصاف کی تلوار کیا ہوتی ہے اور ظلم کے خلاف اٹھا ہاتھ کیسا ہوتا ہے. انتظار کرو،
وقت ہم چنیں گے اور وصولی تم. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.